السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چیزیں بھی کسی کو دینا صدقہ کہلاتا ہے۔ دعا، علم، مشورہ، مسکراہٹ، مدد، وقت، تربیت، مشکل وقت میں حوصلہ، نیکی کی ترغیب، برائی سے روکنا، نرمی سے بات کرنا، معاف کرنا، عزت دینا، کسی کی خوشیوں میں شامل ہونا، ایمانداری کرنا، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا، بھٹکے ہوئے کو راستہ بتانا۔